اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. عزیز طلبہ، آج ہم 9th کلاس کی میتھ کی کتاب، اس میں سے 12th چپٹر کا چوتھا مسئلہ کر رہے ہیں. اس کی عبارت یہ ہے: کسی زاویے کے ناصف پر ہر ایک نقطہ اس کے بازوؤں سے مساوی الفاصلہ ہوتا ہے. اچھا، اگر اس عبارت پر غور کی جائے تو ہمارے پاس اس کے دو حصے ہوتے ہیں. پہلا حصہ جو ہوتا ہے وہ ہمارا معلوم ہوتا ہے، اور جو دوسرا حصہ ہوتا ہے وہ ہمیں پوچھا گیا ہوتا ہے، وہ مطلوب ہوتا ہے. تو اب اس نے کہا کسی زاویے، تو اب ہم نے اپنی طرف سے اے او بی ایک زاویہ بنا لیا. کون سا؟ اے او بی، ایسے کر کے اے او بی، اے او بی اپنی طرف سے ایک زاویہ بنا لیا اور یہاں پہ لکھ بھی دیا. اب اس آگے کیا کہتا ہے؟ اس کے ناصف پر، یعنی اس کے اوپر ناصف بھی ہے، یعنی اس کا نصف کرنے والا بھی کوئی چیز موجود ہے جو اس کو نصف کرتا ہے. یعنی اے او جو بی ہے اس کا ناصف او پی ہے، یہ او پی اس کا ناصف لے لیا، سوری او ایم اس کا ناصف لے لیا. اچھا، اس کے بعد یہ کہتا ہے کہ ہر ایک نقطہ، یعنی اس کے اوپر نا بہت سے نقطے ہوں گے، تو ان میں سے ایک ہم نے نقطہ لے لیا جس کا نام پی ہے، اور یہاں پہ لکھ بھی دیا اور یہاں پہ ڈرا بھی کر دیا. تو آگے کہتے ہیں اس کے بازوؤں سے مساوی الفاصلہ ہوتا ہے. اس کے دو بازو ہیں اس زاویے کے، ایک بازو او اے ہے اور دوسرا او بی ہے. تو کہتے ہیں یہ نقطہ پی جو ہے جتنا او اے سے دور ہے اتنا ہی نقطہ پی جو ہے یہ او بی سے بھی اتنا ہی دور ہے، یہ ہم نے ثابت کرنا ہے. یعنی پی کا فاصلہ او اے سے، یہ والی بازو سے، اور پی کا فاصلہ او بی سے جتنا ہے، یہ ہم نے معلوم کر کے دکھانا ہے. ثابت کریں گے ہم کہ یہ دونوں برابر ہیں، یہ مطلوب ہے ہمارا. تو اب ہم نے کیا کیا کہ مطلوب پی آر، پی آر یہ آر ہے، تو یہ کیسے آیا ہے؟ یہ اس سے پہلے ہوتا ہے، ایک عمل ہوتا ہے. تو عمل اس لیے کیا جاتا ہے تاکہ ہم کوئی بھی جو ہماری شیپ ہے اس کو اس فارم میں لے کے آئیں تاکہ ہم کچھ نہ کچھ جو ثابت کرنا چاہیں وہ کر سکیں. تو مطلوب پی آر جتنا ہے اتنا ہی پی کیو ہے. تو یعنی کہ او او اے کے او اے اور او بی پی سے ہم فاصلہ ہے، تو یہ ہم نے ثابت کر کے دکھانا ہے. یہ گیون ہے، یہ ریکوائرڈ ہے. عمل ہے جو ہم اپنی طرف سے کرتے ہیں. تو پی سے پی آر، یہ جو پی آر ہے یہ والا عمود گرایا کس کے اوپر؟ او اے کے اوپر، یعنی یہاں پہ 90° کا اینگل ہوگا. اسی طرح پی کیو عمود گرایا ہے، یعنی یہ بھی 90° کا زاویہ ہے. پی کیو عمود گرایا ہے او بی کے اوپر، اور یہ عمود جو گراتے ہیں یہ بالکل سیدھی ایک لائن ہو، بالکل اس کے آپ نے ایسے 90° کا اینگل یہ ڈرا کرنا ہوتا ہے. تو اور اس کی سمبل جو ہوتی ہے یہ والی سمبل ہے، یعنی آپ نے ایسے لکھ کے اوپر ایسے کر دیا، تو یہ اس کی سمبل ہے. تو یہ ہم نے عمل کیا. تو اپنے مسئلے کو ثابت کرنے کے لیے ثبوت ہوتے ہیں، بیانات ہیں اور دلائل ہیں. تو جب ہم نے پی کیو ایک عمود گرایا تو یہ جو ہمارے پاس یہ تھا زاویہ اے او بی اور ساتھ میں یہ اس کا ناصف، یہ اس کو اس سے ملانے سے ہمارے پاس دو ٹرائنگلز بن جاتی، ایک یہ والی، اس کو میں نے ادھر لکھ دیا. یعنی پی آر او، پی آر او اور پی کیو او ہمارے پاس دو ٹرائنگلز بن گئی. ان کو لے کے ہم اب ثابت کریں گے. یہاں پر آپ غور کریں تو پی او کیو، پی او کیو اور پی او آر، یہ ہمارے پاس دو مسلسل ہیں، ان میں مطابقت کی یہ سمبل استعمال ہو رہی ہے، یہ ہم نے ثابت کر کے دکھانی ہے. اور یہاں پہ بھی سمبل مسلس کی ہوگی، یعنی یہ مسلسل جو ہیں دونوں آپس میں، یہ والی آپس میں برابر ہے، یہ ہم ثابت کر کے دکھائیں گے. اب دو مسلسل برابر ہوتی ہیں تو اس کے لیے تین چیزیں ہم نے پوری کرنی ہوتی ہیں. دیر آر تھری کنڈیشنز. تو فرسٹ آف آل آپ یہ ایسے کریں کہ دو ضلع پورے کر دیں، ایک زاویہ پورا کر دیں، دو زاویے ایک ضلع، یا تینوں ضلع، یا پھر تینوں زاویے پورا کر دیں، تو پھر یہ دونوں مسلسل آپس میں برابر ہوتی ہیں، متماثل ہوتی ہیں.
متماثل مثلثیں جو ہوتی ہیں ان کی ہر چیز آپس میں برابر ہوتی ہے۔ تو اب آپ نے تین چیزیں ثابت کر کے دکھانی ہے۔ تو ہمیں تو سب سے پہلی بات ہمیں نظر آتی ہے کہ او پی جو ہے یہ والا، ٹھیک ہے، اس والی میں بھی ہے، اس والی میں بھی ہے، یعنی کہ دو مثلثیں بن گئی۔ او پی اس والی مثلث میں بھی ہے اور او پی اس والی مثلث میں بھی ہے، دونوں میں ہے۔ تو ہمارے پاس ایک ضلع، ایک سائڈ جو ہے وہ پوری ہو گئی۔ تو او پی برابر ہے او پی کے۔ اب ہم دو اضلاع مزید یا دو زاویے ہم پورے کر دیں تو ہماری یہ مثلثیں متماثل ہوں گی۔ ہم نے یہ کیا تھا کہ پی کیو اپنی طرف سے ڈرا کیا تھا، عمل میں کیا تھا نا، تو پی جو آر ہے وہ بھی اپنی طرف سے کیا تھا۔ تو پی یہ والا اینگل اپنی طرف سے ہم نے بنایا تھا، عمود گرایا تھا، خود بنایا تھا ہم نے۔ تو اس اینگل کو ہم مینشن کریں گے 90 ڈگری والے کو، یہ کیو پہ ہے تو کیو کو سینٹر میں لکھیں گے، یعنی پی کیو او اور پی آر او، یہ ہم نے بتانا ہے کہ اینگل کی یہ سمبل لکھی پی کیو او، یعنی پی کیو او اور پی آر او، پی آر او۔ یہاں پہ آر اور کیو جو ہے یہ 90 ڈگری کو شو کر رہے ہیں، یہ اپنی طرف سے عمود گرائے تھے ہم نے۔ تو یہ عمل میں کیا تھا اور عمل لکھ دیا، بڑا آسان ہے۔ اور ہمیں کچھ یہ بھی دیا ہوا تھا کہ یہ جو اے او بی معلوم میں تھا، اے او بی کوئی زاویہ ہے، اس کا ناصب بھی ہے، یعنی کہ اس کو دو حصوں میں تقسیم کرنے والا بھی ہے۔ مطلب اے او جو بی تھا ہمارے پاس زاویہ، اس کو دو ٹکڑوں میں تبدیل کر دیا۔ کون کون سے والے بلا؟ اے او پی اور بی او پی، یا اس کو دوسرے انداز میں آپ کہہ سکتے ہیں پی او اے، یعنی یہ والا نمبر ون والا، اور پی او بی یعنی نمبر ٹو والا، یہ دونوں آپس میں برابر ہے۔ کیونکہ ناصف کہاں نا، ناصف کا معنی ہوتا ہے اس کا آدھا کرنے والا۔ تو یہ جو زاویہ تھا نا اے او بی، اس کے دو ٹکڑے کر دیے ہم نے، پی او اے اور پی او بی۔ تو یہاں بھی یہ دیکھیں، آپ ایسے بھی لکھ لیں پی او کیو، یعنی پی او کیو اور پی او آر۔ تو یہ دونوں کیا ہیں، یہ ہمیں معلومات میں دیا ہوا تھا، تو یہ دونوں برابر ہیں۔ اب ہمارے پاس کتنی چیزیں پوری ہو گئی ہیں؟ اب ہمارے پاس یعنی 90 ڈگری کا اینگل، 90 ڈگری کے اینگل کے برابر یہ ایک زاویہ بھی ہو گیا ہمارے پاس پورا۔ اب اگلی جو چیز تھی وہ یہ تھا کہ پی او آر یہ والا اینگل اور پی او کیو یہ والا اینگل، یہ بھی دیا ہوا تھا، یہ معلومات میں دیا ہوا تھا، تو یہ بھی ہم نے ثابت کر دیا۔ تو کتنے ضلع ہو گئے؟ ایک ضلع۔ زاویے کتنے ہو گئے؟ دو زاویے۔ تو یہ تین چیزیں پوری ہوں گی ہماری۔ اب تو ہم ہی اب کہہ سکتے ہیں کہ یہ جو دو ٹرائی اینگلز ہیں، یہ والی یہ والی، یعنی یہ والی یہ والی، یہ والی اور یہ والی، یہ آپس میں کیا ہیں، برابر ہیں، متماثل ہیں۔ تو اگر یہ پھر متماثل ہیں تو پھر ان کی ہر چیز متماثل ہوگی، ہر چیز جو ہے وہ برابر ہوگی۔ تو پھر ظاہری بات ہے جو چیز ہم نے ثابت کرنی تھی کہ یعنی پی کیو اور پی آر، پی کیو، پی کیو اور پی آر آپس میں برابر ہیں، تو یہ ہم کہہ سکتے ہیں اب کہ یہ دونوں بھی آپس میں برابر ہیں۔ تو یہ اس کو آپ مطلوب بھی لکھ سکتے ہیں، مطلوب یہاں پر۔ تو یہ پی کیو، پی کیو برابر ہے پی آر کے، پی آر کے۔ تھینک یو سو مچ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔